السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ یو آر فائن۔ وی آر اسٹڈنگ آن لائن وتھ کمپیوٹرس فار فور کلاس۔ اسٹوڈنٹس اوپن یور کمپیوٹر بک پیج نمبر 32۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، پچھلی ویڈیو میں ہم نے ٹاپک اسٹارٹ کیا تھا ہاؤ ٹو ری نیم آ فولڈر۔ فولڈر کا اپنے نیم چینج کرنا ہے تو کیسے ہم کریں گے؟ یوزنگ پاپ اپ مینیو۔ پاپ اپ مینیو کے تھری ہم نے ری نیم کرنا سیکھا تھا فولڈر کو۔ اب ہم نے دیکھنا ہے یوزنگ آرگنائز آپشن۔ آرگنائز آپشن کے تھرو فولڈر کا نیم کیسے چینج کرتے ہیں، اس کے لیے اسٹیپس ہیں۔ فرسٹ پہ ہے سلیکٹ دا فائل اور فولڈر یو وانٹ ٹو ری نیم۔ سب سے پہلے آپ نے فائل یا فولڈر کو جس کا آپ نے نیم چینج کرنا ہے اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے۔ سیکنڈ اسٹیپ ہے کلک آن آرگنائز ڈراپ ڈاؤن بٹن۔ آرگنائز کا جو ڈراپ ڈاؤن بٹن ہے اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ اے لسٹ آف آپشنز اپیئر، تو آپشنز کی ایک لسٹ جو ہے وہ اپیئر ہو جائے گی۔ تھرڈ اسٹیپ ہے کلک آن ری نیم۔ ری نیم پہ کلک کریں، ٹائپ دا نیو نیم آف دا فولڈر، فولڈر کا نام ٹائپ کریں آپ، اینڈ پریس انٹر کی، اور انٹر کی پریس کر دیں۔ اب ہم ڈائیگرام کے ذریعے دیکھتے ہیں۔ فرسٹ اسٹیپ پہ کیا تھا؟ سلیکٹ فولڈر۔ فولڈر کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے جس کا آپ نے نیم چینج کرنا ہے۔ سیکنڈ اسٹیپ ہے کلک آرگنائز۔ ادھر آپ کو آرگنائز کا بٹن نظر آ رہا ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے تو یہ اس طرح کی لسٹ آپشن کی جو ہے وہ اپیئر ہو جائے گی۔ یہاں سے آپ نے ری نیم پہ کلک، ری نیم، ری نیم یہ دیا ہوا ہے آپشن، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے تو آپ کا جو فولڈر ہے اس کو آپ اپنی مرضی سے نام دے سکتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم اب پریکٹیکل کر کے دیکھتے ہیں فولڈر کو نیم اس کا چینج کرنا ہے ہم نے یوزنگ آرگنائز آپشن۔ تو فرسٹ اسٹیپ ہمارا کیا تھا؟ کلک، اس فولڈر کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، فائل یا فولڈر کو جس کا آپ نے نیم چینج کرنا ہے۔ یہ ہمارا فولڈر ہے، اس کو ہم نے اس کا نیم چینج کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم کیا کریں گے؟ اس کو سلیکٹ کریں گے۔ سلیکٹ کریں گے تو آپ کے نیکسٹ اسٹیپ جو ہیں وہ آئیں گے۔ اگر ہم نے سلیکٹ نہیں کرنا کیا تو یوزنگ جو اب جو سیکنڈ آپشن ہے ہمارا آرگنائز کے آپشن پہ کلک کرنا ہے، تو یہاں پہ جو ہے ری نیم کا آپشن نہیں آئے گا جب تک آپ اس کو سلیکٹ نہیں کر لیں گے۔ سب سے پہلے کیا ہے؟ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے، تبھی آپ کو نیکسٹ آپشن جو آپ کو نظر آئیں گے۔ سیکنڈ اسٹیپ ہمارا تھا آرگنائز پہ آپ نے کلک کرنا ہے، تو ڈراپ ڈاؤن مینیو ایک آپشن جو ہے وہ آپشنز کی لسٹ اوپن ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں، اس طرح سے لسٹ آپشن آ گئی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ ری نیم پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ ری نیم پہ کلک کریں گے تو اس طرح سے آپ اس کا نیم چینج کر سکتے ہیں۔ اب ہم اپنی مرضی سے جو بھی آپ نے نیم دینا ہے فائل یا فولڈر کا، آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ جیسے میں نے نیم دیا ہے دا اسپرٹ اسکول، اور آپ نے انٹر کر دینا ہے، تو آپ کا نیم جو ہے فائل یا فولڈر کا چینج ہو جائے گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے اس کو ریڈنگ میں سے بھی کرنا ہے اور آپ نے اس کا پریکٹیکل کر کے بھی دیکھنا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔